الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي أمي الكريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، اللہ ظاہر میں بندے حقیقت میں نہایت ہی گندے ہیں، یا اللہ ہمارے دلوں کی گندگیوں کو دور فرما، ہمارے سینوں کو اپنے نور سے منور فرما، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرما، رب کریم سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما، اللہ اپنی رحمتوں کی پشپناہ نصیب فرما، رب کریم سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک کی تقوا عطا فرما، حیا اور پاکدارنے والی زندگی عطا فرما، رب کریم ہمارے جانوں کو حضرت کی برکت سے قبول فرما. اللہ آپ جانتے ہیں کہ ہم دونوں اس کو نہیں کھولنا چاہتے تھے، حضرت کے حکم سے اس کو شروع کیا. اللہ آپ نے آج 6 سال کی پہلی محنت پہلی کھیتی عطا فرمائی. اللہ ایک ایک کو قبول فرما، ایک ایک کو قبول فرما. اللہ ان طالبات کی 6 سال کتنی محنتوں کے ساتھ، اس میں ہر عمر کی ہیں، میری والدہ بھی ہیں اور یہ سب ہر عمر کی ہیں، سب کو قبول فرما. اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما دیجیے. اللہ سب کو دین کی خدمت کے لیے آخری سانس تک کے لیے قبول فرما دیجیے. اللہ تمام جماعت اور معلمین کو بھی قبول فرما دیجیے. اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما دیجیے. اللہ ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ ہمیں شکر گزار بندوں میں شامل فرما دیجیے. یا الہ العالمین اپنی رحمت کا معاملہ فرما دیجیے. اللہ اس علم کو علم نافع بنا دیجیے، علم وبال سے محفوظ فرما دیجیے. یا الہ العالمین حاسد کے حسد سے محفوظ فرما، شریک کے شر سے محفوظ فرما، برا چاہنے والوں کی برائی سے محفوظ فرما، رب کریم دوستی کے رنگ میں دشمنی کرنے والوں سے محفوظ فرما، رب کریم وقت کے مطابق اچھے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے فیصلے میں برکتیں عطا فرما، ہمارے گھروں میں برکتیں عطا فرما، ہمارے اعمال میں برکتیں عطا فرما، صحت اور حافظے میں برکتیں عطا فرما. رب کریم قدم قدم پر برکتوں کو ہمارے ساتھ شامل حال فرما. رب کریم اپنے در سے لگائے رکھنا، اپنی رحمت کے سائے میں چھپائے رکھنا. اے اللہ ایک لمحے کے لیے کبھی کسی غیر کا محتاج نہ کرنا. اللہ ایک پل کے لیے کبھی کسی غیر کا محتاج نہ کرنا. اللہ ایک پائی کے لیے کبھی کسی غیر کا محتاج نہ کرنا. اللہ اپنی رحمتوں کی پشپناہی نصیب فرما. اللہ جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک وقار فرما، والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، متقیوں کا امام بنا. اللہ اولاد کی خوشیاں عطا فرما، اولاد کے غموں سے محفوظ فرما. رب کریم جن گھروں میں جوان بچے بچیاں موجود ہیں، قدر دان رشتہ عطا فرما، والدین کے لیے فرائض نبھانے آسان فرما. اللہ جو اپنی اولادوں کی شادیاں کر چکے، اللہ گھروں میں خوشگوار ازدواجی زندگی نصیب فرما. یا الہ العالمین جن نرینہ اولاد کے طالب اپنی رحمت سے انہیں نیک نرینہ صالح اولاد عطا فرما. رب کریم ہم نے اور ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما، جو پریشان ہیں پریشانیوں کو دور فرما. اللہ جو مقروض ہیں قرضوں کی ادائیگی کے آسان اسباب اپنی رحمت سے پیدا فرما. اللہ یہ قبولیت دعا کا وقت بھی ہے، قبولیت دعا کا موقع. اللہ اپنی رحمت سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اللہ ہم نے حضرت سے اپنے شیخ سے بارہا یہ سنا، بخاری شریف کے اختتام میں آپ دعائیں قبول فرماتے ہیں. اللہ ان طالبات نے پورا سال لگا کر اس کتاب کو مکمل کیا یا بعض حصوں کو مکمل کیا. اللہ اپنی رحمت سے اس کے پڑھنے پڑھانے کو قبول فرما، اور صاحب کتاب کی جو قبولیت آپ کے یہاں ہے، اللہ اس کی برکت اور وسیلے سے ہم آپ سے مانتے ہیں. اللہ ہم سب کو وہ اوصاف جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ میں تھے، اللہ وہ ہمیں بھی عطا فرما. اللہ سب سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک باتیں ہیں. اخلاق یا اللہ ہمیں اخلاق محمدی کا نمونہ بنا. یا اللہ ہم پر رحمت کی نظر فرما. یا اللہ پوری دنیا میں مسلمان پریشان ہیں، اللہ مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ کشمیر میں، فلسطین میں، انڈیا میں، افغانستان میں، عراق میں، شام میں، برما میں، اللہ ایک لمبی فہرست ہے، اللہ سب کی حفاظت فرما، مسلمانوں کی خیر سے مدد فرما. رب کریم ہمارے تینوں حرم کی حفاظت فرما. رب کریم دعوت و تبلیغ کے کام کی حفاظت فرما. جہاں اللہ اللہ کے خان کا ہو کی حفاظت فرما. تمام مساجد مدارس مراکز عربیہ کی حفاظت فرما. اقامت دین کی کوششیں کرنے والوں کی حفاظت فرما. یا الہ العالمین اپنی رحمت کا معاملہ فرما. یا اللہ آپ نے خود قرآن مجید میں فرمایا ہے، وَأَمْنَ
سوالی کو انکار نہ کرو. اللہ ہم بھی تو آپ کے در کے سوالی ہیں. اللہ انکار نہ فرمائیے, قریب قبول فرما لیجیے. اللہ آپ نے فرمایا جو اچھے ہیں حضوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اللہ آپ اچھے ہیں ہم برے, آپ ہمارے ساتھ اچھا سلوک فرما لیجیے. رب کریم ہماری دعاؤں کو قبول کر لیجیے. اللہ بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اور جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ پائے, اور وہ لوگ جن کا حق ہے کہ ان کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں. رب کریم سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما. یا الہ العالمین ہم سب کے شیخ حضرت پیر حافظ ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکات عالیہ کی زندگی میں صحت میں برکت عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں مزید فیضیاب ہونے کی توفیق عطا فرما. حضرت کے سارے متعدیر ہمارے سروں پر خیر عافیت سلامتی کے ساتھ قائم فرما. یا اللہ حضرت کے مدرسے جامعہ مہد الفقیر اسلامی جھنگ اللہ اس کو مزید قبولیت اور برکتوں سے سرفراز فرما. اللہ جتنی وہاں ضروریات ہیں ہزار سے زیادہ طلباء اور باقی معاملات تعمیری اور دوسرے اللہ سب میں خصوصی رحمتوں کے فیصلے فرما. یا الہ العالمین ہم سب کو مہد کی خدمت کے لیے قبول فرما, اخلاص عطا فرما. جس نسبت کے ساتھ آج یہاں بیٹھے ہیں اللہ تو جانتا ہے کوئی کھوٹ نہیں, اللہ اسی نسبت کے ساتھ ہمیں موت عطا فرما. اللہ اسی نسبت کے ساتھ قیامت کے دن حضرت جی کی معیت پر نبی علیہ السلام کے قدموں میں جگہ عطا فرما. اللہ ہر طرح کے فتنوں سے ہمارے حفاظت فرما, اللہ پوری امت کی حفاظت فرما. یا اللہ موبائل اور انٹرنیٹ کے جائز استعمال تک محدود رہنے کی توفیق عطا فرما, ان کے ناجائز استعمال سے ہمارے حفاظت فرما. اللہ ہمارے تمام طالبات کو قبول فرما لی. اللہ جنہوں نے بخاری شریف کو مکمل کیا اور جو ابھی راستے میں پچھلے سالوں میں, اللہ سب کو قبول فرما. اللہ سب کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی سچی نسبت عطا فرما, وہ اصحاب جو ان کے اندر تھے وہ انہیں عطا فرما. اللہ ہم سب کو اس کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہم سب کو اس کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں اس کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں تہمت کے مواقع سے بچنے کی توفیق عطا فرما, صاف گوئی عطا فرما. اللہ اپنے مقبول میں تو ہمیشہ مل کر لیجیے. اللہ سبھی رحمت فرما دی. اللہ ان 6 سالوں میں جن لوگوں نے جسم انداز سے تعاون کیا اللہ سب کو قبول کر لیجیے. یا الہ العالمین سچی بات تو یہ ہے کہ جب شروع ہوتا تو نظر نہیں آتا تھا پورا کیسے. اللہ تو میں موت کے لیے بھی تیار ہوں کہ موت کے بعد امید لگ گئی کہ یہ لوگ دین کا کام کریں گے قبر میں ملتا رہے گا. اللہ رحمت فرما دی. اللہ ایک ایک کو آخری سانس تک کے لیے دین کی خدمت کے لیے قبول کر لیجیے. یا الہ العالمین دین کے کام کے لیے آپ نے مختلف انبیاء کو ہر نبی کو ان کی ضرورت کے ان حالات کے مطابق معجزات عطا فرمائے. یا اللہ آج کل کے حالات میں دین کے کام کے لیے جتنی ضروریات ہیں جتنے وسائل کی ضرورت ہے اللہ سب کے سب بھی وجہ کمال ہم سب کو عطا فرما دی. اللہ ہمیں دین کے لیے قبول کر لیں. اللہ ہمارے ایمانوں کی حفاظت فرما, ہمارے یقین میں اضافہ فرما. اللہ ہمارے ظاہر کو سنت کے مطابق بنا دیجیے, ہمارے باطن کو اپنی معرفت کے نور سے منور فرما. یا الہ العالمین زندگی گزر گئی تیرا نام لیتے لیتے اللہ کلمے کا سرور کب ملے گا. اللہ ہمیں کلمے کا سرور عطا فرما, سجدے کا سرور عطا فرما, ایمان کی حلاوت نصیب فرما. یا الہ العالمین لب اللہ کی مٹھاس ہمیں عطا فرما. یا الہ العالمین زندگی گزر گئی یہ کہتے کہتے کہ ہم آپ کے ہیں, اللہ ایک دفعہ آپ کہتے ہیں کہ ہاں تم میرے ہو. اللہ ہمیں اپنا بنا لیجیے, اللہ ہمیں کام میں لگا لیجیے. اللہ ہمیں اپنی محبت نصیب فرما, روئے روئے سے اپنے ذکر کو جاری فرما, بوٹی بوٹی ہڈی ہڈی میں اپنی محبت پیدا فرما. یا اللہ حضرت جی کے آنے کو قبول فرما. اللہ ہم ساری بھیڑ ہو جاتی ہے, اللہ ہمیں بھی معاف فرما. یا اللہ ہماری تمام پریشانیوں کو اپنی رحمت سے دور فرما. اللہ یہ دور قریب سے چل کے تیرے بندے بندیاں موجود ہیں, اللہ اپنی رحمت سے ان سب کو قبول فرما. اللہ جو مانگ رہا عطا فرما, جو مانگنا چاہیے تو نہیں مان پائے وہ بھی عطا فرما. بغیر الفاظ نہیں مل رہے اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرما. اللہ ہم سب کو ان نسبتوں کی لاج رکھنے کی توفیق عطا فرما.
یا الہ العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما، جو مانگا عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ پائے یا اللہ وہ بھی عطا فرما، رب کریم اپنی شان کے مطابق عطا فرما یا اللہ، ہمارے وہ عزیز و قارب، ہمارے رشتہ دار، ہمارے والدین میں سے یا ہمارے اساتذہ مشائخ میں سے جو دنیا سے جا چکے، اللہ ان سب کی کلی مغفرت فرما، جن کی آپ مغفرت فرما چکے ان کا اعلیٰ علیین میں شامل فرما، اللہ ہمیں اپنے بڑوں کے لیے صدقہ جاریہ بنا، اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما یا الہ العالمین، جس طرح عورتوں میں آپ نے یا اللہ یہ جماعت تیار کی، اللہ مردوں میں بھی یہاں یا اللہ ایک جماعت اپنی رحمت سے عطا فرما یا اللہ، خاندان کے جتنے نوجوان ہیں اللہ ان سب کو یا الہ العالمین سب کو قبول فرما، ایک ایک کو قبول فرما اللہ، ایک ایک کو قبول فرما اللہ، اپنی رحمت کا معاملہ فرما یا الہ العالمین، حسن احمد، محسن احمد اور عائشہ بنت عمر ان کو بھی قبول فرما، ہر طرح کے فتنوں سے ان کی حفاظت فرما یا الہ العالمین، ایک ایک کو قبول فرما اللہ، نہ الفاظ ہیں نہ سمجھ آ رہا کیا مانگے، اللہ آپ بھی رحمت سے عطا فرمانے والے ہیں، بن مانگے آپ نے اتنا عطا فرما دیا، اللہ ہمیں اس کو سنبھالنے کی بھی توفیق عطا فرما، اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما، نبی کریم ہماری دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت اور کامل اتباع کی توفیق عطا فرما، اللہ ان طالبات کے جو گھر والے ہیں یا اللہ، کسی کے خاوند یا والد یا بھائی، انہوں نے جو ان سالوں میں قربانیاں دیں یا الہ العالمین، ان کو بھی بہترین جزائے خیر عطا فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين، آمين يا رب العالمين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.